5 तरह की आजमाइशों का जिक्र अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद के अंदर किया है। आप सूरतुल बकरा की आयत नंबर 155 का मुतालिया कीजिए। अल्लाह ने फरमाया वला नबलुवन्नकुम, हम जरूर बजरूर आजमाएंगे, हम आजमाते हैं। और उसके साथ जो लफ्ज बोला है उसका तर्जमा है जरूर बजरूर। यानी इस दुनिया में आप कहें कि हर चीज बिल्कुल ठीक चलती रहेगी, 10 आउट ऑफ 10, मुझे कोई मसला नहीं होगा, कोई परेशानी नहीं होगी, तो ऐसा मुमकिन नहीं। आजमाइश कैसी होगी, वो आजमाइशें भी अल्लाह ने बताई हैं। फरमाया 5 तरह से हम आजमाएंगे। वलनबलुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफ, खौफ के जरिए से आजमाते हैं, वलजू, भूख के जरिए से, नक्स मिनल अमवाल, माली नुकसान, वल अनफुस, जानी नुकसान, वस्समरात, फलों और खेतियों का नुकसान। ये 5 तरह के नुकसान अल्लाह ने मेंशन किए। अब कोई भी नुकसान, कोई भी आजमाइश, कोई भी फितना, किसी भी तरह की तकलीफ का सामना कर रहे हैं तो वो इन 5 चीजों से बाहर नहीं है। लोग समझते हैं जब कोई मर जाता है किसी का तो तभी कहते हैं इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मिसकॉन्सेप्शन, बहुत बड़ी मिसकॉन्सेप्शन। अगर कोई बंदा ये बोले तो उससे पूछा जाता कौन मर गया। कोई भी तकलीफ छोटी मोटी पहुंचती है, कोई भी परेशानी, इंसान फौरन सबसे पहले उसकी जुबान पे आना चाहिए, बजाय शिकवा करे। हमारा नौजवान, हम इतने अनट्रेंड उनको इस कैफियत में ला चुके हैं कि परेशानी में सबसे पहले उसकी जुबान पे गाली आती, अंग्रेजी के मुख्तलिफ जुमले आते, कोई भी परेशानी आती। हालांकि अल्लाह ने यह सिखाया कि तकलीफ पहुंचे तो तुमने ये जुमला कहना है इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। बड़ा खूबसूरत जुमला है। जिस तरह के हालात चल रहे हैं हमारे इस खित्ते के अंदर, जंगी कोशीदगी, बेयकीनी की सूरत हाल है, हमारे दरवाजे पर जंग लड़ी जा रही है और वतन अजीज के अंदर मुआशी और समाजी मुश्किलात से हर फर्द मुताअस्सिर है। हमारे अपने इलाकों में कई सारी जगहों पे लड़ाइयाँ चल रही हैं। ऐसी सूरत हाल में इस्लाम मायूसी नहीं बल्कि अमन, सलामती, सब्र, हिकमत और मजबूती का दर्स देता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अहले ईमान के लिए एक निज़ाम कायम कर रखा है। हर वक्त हर मुसलमान कमरे इम्तिहान में है, बल्कि इस दुनिया में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने भेजा ही इम्तिहान के लिए, आजमाइश के लिए। हम इनफरादी ज़िंदगी का मुतालिया करें तो इनफरादी तौर पर हर शख्स मुख्तलिफ तरह की आजमाइशों में, इम्तिहानात में वन और द अदर वे गुजर रहा होता है। इसी तरह से कुछ इम्तिहानात, कुछ आजमाइशें कौमी होती हैं, नेशनल सतह की होती हैं, बड़े लेवल की होती हैं, मैसेज को वो उस पर इम्पैक्ट डालती हैं, मुतासर करती हैं। वहाँ पे इनफरादी जिम्मेदारी भी बहुत बढ़ जाती है। 5 तरह की आजमाइशों का जिक्र अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद के अंदर किया है। आप सूरतुल बकरा की आयत नंबर 155 का मुतालिया कीजिए। अल्लाह ने फरमाया वला नबलुवन्नकुम, हम जरूर बजरूर आजमाएंगे, हम आजमाते हैं। और उसके साथ जो लफ्ज बोला है उसका तर्जमा है जरूर बजरूर। यानी इस दुनिया में आप कहें कि हर चीज बिल्कुल ठीक चलती रहेगी, 10 आउट ऑफ 10, मुझे कोई मसला नहीं होगा, कोई परेशानी नहीं होगी, तो ऐसा मुमकिन नहीं। क्योंकि अल्लाह ने फरमाया कि हम आजमाएंगे, आजमाते हैं। आजमाइश कैसी होगी, वो आजमाइशें भी अल्लाह ने बताई हैं। फरमाया 5 तरह से हम आजमाएंगे। वलनबलुवन्नकुम बिशैइन मिनल खौफ, खौफ के जरिए से आजमाते हैं,
والجو بھوک کے ذریعے سے، نقص من الاموال مالی نقصان، والانفس جانی نقصان، والثمرات پھلوں اور کھیتیوں کا نقصان۔ یہ 5 طرح کے نقصان اللہ نے مینشن کیے۔ اب کوئی بھی نقصان، کوئی بھی آزمائش، کوئی بھی فتنہ، کسی بھی طرح کی تکلیف کا سامنا کر رہے ہیں تو وہ ان 5 چیزوں سے باہر نہیں ہے، آزمائشیں ہیں۔ ان 5 کا ذکر اللہ رب العزت نے قرآن مجید کے اندر کر دی۔ خوف ہوگا، جان کا ہو سکتا ہے، مال کا ہو سکتا ہے، ڈر، کسی پیارے کے جانے کا ہو سکتا ہے ڈر، کچھ پیاری چیز کھو جانے کا ڈر ہو سکتا ہے، خوف، جو بھوک، خشک سالی، تنگی تکلیف، مالی پریشانی، چیزیں بازار میں موجود نہیں ہیں تو مہنگی ہیں، سکت سے باہر ہیں، ضرورت کی چیزیں ہیں، نایاب ہیں، جو بھوک۔ فرمایا ہم آزمائیں گے، آزماتے ہیں۔ جب اللہ نے اپنے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام، ان کے اہل خانہ، ان کے خاندان، ان پر یہ آزمائش اتاری تو عام مسلمان کیسے اپنے آپ کو ان چیزوں سے مبرہ سمجھ سکتے؟ شیب ابی طالب میں 3 سال کا فاقہ کاٹا، 3 سال کا۔ کیا ہے ہمارے لیے سبق، درس کہ بھئی یہ حالات ہیں، یہ آتے ہیں۔ فرمایا بھوک کے ساتھ ہم آزماتے ہیں، خوف، جو بھوک، ونقص، اور پھر نقصان، من الاموال مالی نقصان بھی ہوتے ہیں، والانفس جانی نقصان ہوتے ہیں، والثمرات پھلوں کھیتیوں باغات کا نقصان ہوتا ہے۔ مطلب ہم آزماتے ہیں۔ لیکن اس کے بعد اللہ نے ایک جملہ فرمایا، وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ، یہ حل بتایا اس کا کہ یہ آزمائشیں آتی لیکن آپ خوشخبری دیں صبر کرنے والوں کو، کہ اللہ نے ان مع العسر یسرا کا اصول رکھا ہے۔ ایک وقت ہوتا ہے، ایک سپین ہوتا ہے کہ انسان کے اوپر آزمائش ہوتی، انسان صبر کا مظاہرہ کرتا ہے، اللہ رب العزت اس تکلیف کو دور فرما دیتے ہیں اور دوہری خوشی دیتے ہیں، دوہری آسانی دیتے ہیں۔ ان مع العسر یسرا، ایک عسر، ایک تنگی، ایک تکلیف کے بدلے میں 2 یسر کا وعدہ ہے، 2 آسانیوں کا وعدہ ہے، ڈبل۔ اللہ کے انعامات بھی آتے ہیں۔ تو رب العزت نے فرمایا وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ، صبر کرنے والوں کو۔ اب جو صبر ہوتا ہے اس کے مختلف درجات ہوتے ہیں۔ کیسے پتا چلے گا کہ صبر کر رہے؟ یہ ایک کانسٹنٹ ایٹیچیوڈ ہے جو انسان اپنا مانیٹر کرتا ہے یا دوسروں کا مانیٹر کرتا ہے تو اس کو پتا چلتا ہے یار یہ آدمی ایک صبر کی کیفیت میں ہے، یہ شکوہ نہیں کرتا، یہ ڈھنڈورا نہیں پیٹتا، یہ لوگوں کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلاتا، یہ اپنی تکلیفوں کا رونا نہیں روتا، یہ صبر کرتا ہے۔ یہ ایک کانسٹنٹ ایک انسان کا ایٹیچیوڈ ہے، انسان اپنے آپ کو انالائز کرتا ہے یا کسی دوسرے کو دیکھتے ہیں۔ لیکن اللہ رب العزت نے اس کے لیے ایک ابتدائی جملہ سکھایا ہے جہاں سے تمہارے صبر کا آغاز ہوگا، جہاں سے ہم تمہارے صبر کو مانیٹر کریں گے کہ تم صبر کے راستے پہ چل رہے ہو کہ نہیں چل رہے۔ اور وہ یہ ہے الذین اذا اصابتہم مصیبہ، جب بھی کسی کو مصیبت، آزمائش، تنگی، تکلیف کسی بھی اعتبار سے کسی شخص کو پہنچتی ہے تو فرمایا کہ تم نے سب سے پہلے کہنا ہے انا للہ و انا الیہ راجعون۔ لوگ سمجھتے ہیں جب کوئی مر جاتا ہے کسی کا تو تبھی کہتے ہیں انا للہ و انا الیہ راجعون۔ مسکنسیپشن، بہت بڑی مسکنسیپشن۔ اگر کوئی بندہ یہ بولے تو اسے پوچھا جاتا کون مر گیا۔ کوئی بھی تکلیف چھوٹی موٹی پہنچتی ہے، کوئی بھی پریشانی، انسان فوراً سب سے پہلے اس کی زبان پہ ہی آنا چاہیے، بجائے شکوہ کرے۔ ہمارا نوجوان، ہم اتنے انٹرینڈ ان کو اس کیفیت میں لا چکے ہیں
کہ پریشانی میں سب سے پہلے اس کی زبان پہ گالی آتی، انگریزی کے مختلف جملے آتے، کوئی بھی پریشانی آتی. حالانکہ اللہ نے یہ سکھایا کہ تکلیف پہنچے تو تم نے یہ جملہ کہنا ہے انا للہ و انا الیہ، انا للہ و انا الیہ راجعون. بڑا خوبصورت جملہ ہے. اچھا، جو آدمی، جو مرد و عورت تکلیف کی حالت میں اس جملے کو حضور قلب کے ساتھ پڑھتے ہیں، دل میں دماغ میں اس کا معنی موجود ہو، استحضار ہو پورا، اب یقین مانے گارنٹی ہے کہ وہ مطمئن ہو جائے گا اپنی کیفیت کے اوپر، بے صبرا نہیں ہوگا، شکوہ نہیں کرے گا. اس کے بعد اللہ اس کے دل کو مطمئن فرما دیں گے.